نیکسٹ کوشچن ہے، سورہ رحمان کی آیت نمبر 17 کی صحیح تشریح کیا بنے گی؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، رب المشرقین و رب المغربین، وہی رب ہے دونوں مشرقوں کا اور وہی رب ہے دونوں مغربوں کا، ہمارے علم میں تو ایک مشرق اور ایک مغرب ہے، پلیز اس کی وضاحت فرما دیں. اس کی وضاحت میں نے گائے بگاہ مختلف ویڈیوز کے اندر کی ہے، چونکہ یہ سوال بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے، تو اس لیے میں نے اس کو دوبارہ اجازت دی کہ ٹھیک ہے اس سوال کو ہم ایڈریس کر دیتے ہیں پھر سے. دیکھیں، پہلی بات تو یہ کلیئر کر لیں کہ قرآن حکیم جو ہے وہ سائنس کی بک نہیں ہے، بلکہ یہ کتاب ہدایت ہے. اگرچہ 1000 سے زیادہ آیات اس کی سائنٹیفک فیکٹس، فزیکل فینومینا آف نیچر سے ریلیٹڈ ہیں، اور اسی کو التذکیر بھی اعلی اللہ کہا جاتا ہے، اللہ کی قدرت کی بڑی بڑی نشانیوں کے ذریعے اللہ کی طرف لوگوں کو مائل کرنا، ان میں سے ایک چیز یہ بھی ہے. حتیٰ کہ سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں فرمایا کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی خدا ہونے پر، الہ ہونے پر دلیل یہی دی تھی کہ میرا رب وہ ہے جو مشرق سے سورج نکالتا ہے، تو نمرود اس پہ وہ ہکا بکا رہ گیا تھا، مغرب سے تو نہیں نکال سکتا تھا. سورہ الرحمن میں آیا رب المشرقین و رب المغربین، سورۃ المزمل میں آیا رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا، وہی رب ہے مشرق کا بھی مغرب کا بھی، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اسی کو اپنا کارساز بناؤ. اور سورۃ المعارج میں آیا فلا اقسم برب المشارق والمغارب، میں قسم یاد فرماتا ہوں مشارق اور مغارب کے رب کی. عربی میں جمع کا صیغہ 3 سے شروع ہوتا ہے، یعنی عربی میں 3 چیزیں ہیں، واحد، تثنیہ اور جمع. ہمارا تو واحد اور جمع ہی ہوتا ہے نا، دو بھی ہم جمع لیتے ہیں، عربی میں 2 جمع نہیں ہوتا، عربی میں جمع 3 سے شروع ہوتا ہے، لہذا پھر 3 صیغے ہوتے ہیں، واحد کا صیغہ، تثنیہ کا اور جمع کا. تو قرآن حکیم میں یہ ایسٹ اور ویسٹ کے لیے 3 صیغے استعمال ہوئے ہیں. مشرق کا صیغہ استعمال ہوا ہے سنگولر میں بھی، تو وہ تو ہمیں پتہ ہے مشرق اور مغرب، 4 ایسٹ، ویسٹ، نارتھ اور ساؤتھ. یعنی اگر آپ کا چہرہ اس طرف ہو جہاں سے سورج نکل رہا ہے تو وہ ایسٹ ہوتا ہے، اور آپ کے بالکل بیک پہ ویسٹ، اور آپ کے رائٹ پہ ساؤتھ، اور لیفٹ پہ نارتھ. یہ 4، تو یہ 2 ایکسٹریمز تو ہمیں یہ چاروں پتہ ہیں، مشرق، مغرب، شمال، جنوب. اس کے بعد جو آیا کہ رب المشارق والمغارب، کئی مشرق اور کئی مغرب. تو سر اگر آپ کے پاس سائنس کا تھوڑا سا علم ہو تو ود رسپیکٹ ٹو زمین، جو سورج طلوع ہوتا ہے، ویسے تو سورج طلوع نہیں ہوتا، اور اس کو بعض اوقات قرآن کی لٹریچر کی غلطی کے طور پہ بھی لوگ نکالتے ہیں، بھئی سورج تو طلوع ہوتا ہی نہیں ہے. تو سر امریکن اخبار بھی اٹھا کے دیکھیں، اس پہ بھی سن سیٹ اور سن رائز لکھا ہوتا ہے، تو کیا امریکن کو بھی سائنس نہیں آتی ہے؟ وہ لٹریچر کی زبان میں یہی بات کی جاتی ہے، ود رسپیکٹ ٹو زمین. تو روزانہ ایک نئی مشرق ہوتی ہے، کل یوم ہوا فی شان، جو سورہ رحمان میں ہے، ہر روز اللہ نئی شان کے ساتھ ابھرتا ہے. اور سر یہ سائنس کی ترقی کے بعد جو اللہ کی قدرتیں سامنے آئی ہیں، تو پرانے بزرگوں نے کبھی تصور بھی نہیں کی تھی. بلیک ہول کو دیکھیں آپ، کسی کو پتہ بھی نہیں تھا. اور آپ کائنات کے فاصلوں کو دیکھیں، زمین پہ بسنے والی مخلوقات کی اسپیشیز 2 ملین سے زیادہ ہے، ہمارے بزرگوں کو تو نہیں پتہ تھا. تو جو لیونر ایئر ہے، سولر ایئر، سورج کے اعتبار سے، اس میں روزانہ سورج ایک پوزیشن سے نکلتا ہے اور غروب ہوتا ہے. 365 دن جو ہے نا روزانہ یہ شفٹ ہوتا ہے مشرق سے جنوب کی طرف ہلکا سا. اس لیے آپ دیکھتے ہیں کہ گرمیوں میں سورج مشرق سے نکل کے سر کے اوپر سے یوں مغرب میں جاتا ہے، اور سردیوں میں کیا ہوتا ہے، سورج مشرق سے نکلتا ہے اور ساؤتھ کی طرف ہوتا ہوا، ایسے ٹلٹ ہوتا ہوا مغرب میں چلا جاتا ہے، اور وہ افق کے ساتھ ہی آلموسٹ، یعنی درمیان میں، اوپر بالکل ایگزیکٹ اوپر سے نہیں، اس کی وجہ سے اس کا راستہ تھوڑا کم پڑ جاتا ہے، اور مغرب بھی پہلے ہو جاتی ہے. اس لیے آپ دیکھیں گے گرمیوں میں اگر مشرق یہ ہے نا اور مغرب یہ ہے، تو سردیوں میں مشرق
یہاں شفٹ ہو چکی ہوگی اور مغرب یہاں پہ، اس کی وجہ سے وہ جلدی ٹریول کر جاتا ہے اور دن کی لینتھ کم ہو جاتی ہے. لیکن یہ ایک دن میں اتنا بڑا شفٹ نہیں آتا، روزانہ تھوڑا تھوڑا کر کے آتا ہے. تو 365 مشرق اور 365 مغرب بنتے ہیں، کیونکہ روزانہ نہیں ہے، گریجولی شفٹ کرتا ہے نا ایسے ایسے کر کے، اور اچھا خاصا فرق پڑ جاتا ہے. تو ابھی تو آپ دیکھیں گرمیوں میں دن کتنا ہوتا ہے، 16 گھنٹے تک بھی چلا جاتا ہے، اور سردیوں میں آ کے آپ کو کتنا کم ہو جاتا ہے. تو یہ مشارق کتنے زیادہ ہوتے جائیں گے. ویسے تو آپ ہر سیارے ہر ستارے پہ جائیں تو اس کی اپنی مشرق مغرب بھی ہے، اس کے سورج کے اعتبار سے بعض نے یہ بھی تاویل کی ہے، لیکن یہ زیادہ بیسٹ ہے جو میں بتا رہا ہوں آپ کو. اچھا، یہ تو کئی مشرق اور کئی مغرب ہو گئے. اب جو ہے رب المشرقین و رب المغربین، دو مشرق اور دو مغرب، تو اس میں وہ دو مشرق اور دو مغرب وہی ہیں کہ ایکسٹریم مشرق اور ایکسٹریم مغرب گرمیوں کا، اور دوسری ایکسٹریم مشرق سردیوں کا اور ایکسٹریم مغرب سردیوں کا. تو سردی اور گرمی کے جو دو ایکسٹریم بن رہے ہیں نا، مشارق اور مغارب، مشرقین اور مغربین، وہ دو مشرق اور دو مغرب. تو یہ اس کی یعنی تاویل بنتی ہے. باقی کاش آپ لوگوں کو تھوڑی سی اسٹرانومی آتی ہوتی جو پرانے لوگوں کو آتی تھی، تو آپ کئی ایک چیزیں بڑی آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں. پہلے زمانے میں گھڑیاں تو نہیں ہوتی تھیں، تو دھوپ گھڑی کے ذریعے لوگ نمازوں کی ٹائمنگ دیکھ لیا کرتے تھے. آج بھی دھوپ گھڑی بنانا کوئی مشکل نہیں ہے، کوئی بھی ایک ورٹیکل چیز آپ زمین میں گاڑیں ایسی جگہ پہ جہاں پہ اوپن دھوپ پڑ رہی ہو، تو اس کے سائے کے ساتھ آپ خود بخود یہ چیز طے کر سکتے ہیں کہ کب نمازوں کا وقت داخل ہو رہا ہے. میرا یوٹیوب پہ اس پہ کلپ بھی ہے ایک نمازوں کے اوقات کے اوپر، تو اس میں نے بتایا کہ سایہ اصلی کیا ہوتا ہے، سایہ اصلی پلس ایک مثل سایہ ہو جائے تو جو ہے وہ عصر کا وقت شروع ہو جاتا ہے، اور جس جب سایہ اصلی سے باہر نکلنا شروع ہوتا ہے سایہ، اس وقت زہر کا وقت یعنی زوال آفتاب شروع ہو جاتا ہے. سایہ اصلی کسی بھی چیز کا وہ سایہ ہے جو دن میں سب سے کم سایہ ہوتا ہے، گرمیوں میں آلموسٹ زیرو ہی ہو جاتا ہے، سردیوں میں وہ لمبا ہوتا ہے. جب سب سے کم سایہ ہو تو اس کے فوراً بعد زہر کا وقت شروع ہو جاتا ہے، اور جب وہ سایہ اتنا بڑا ہو جائے کہ وہ سب سے کم سایہ پلس اس کی جو اپنی لینتھ ہے اس کے برابر سایہ ہو جائے تو وہ عصر کا وقت شروع ہو جاتا ہے. اور وہی وہ جو اختلاف ہے نا، مثل اول اور مثل ثانی، حنفی کہتے ہیں نہیں ڈبل ہو جائے تو وہ مثل ثانی، تو غروب ہو جائے تو مغرب، اور جو مغرب میں شفق آپ کو اورنج سے کلر کی زردی سی نظر آتی ہے، یہ جب غائب ہو جائے اور کالا رنگ غالب ہو جائے تو وہ عشاء کا وقت، اور عشاء کا وقت فجر کا وقت طلوع ہونے تک رہتا ہے، جو ٹیو لائٹ نمودار ہوتا ہے مشرق میں، جسے صبح صادق بھی کہتے ہیں. ایک صبح کاذب ہوتی ہے، اس کے بعد صبح صادق ختم سحری، اس وقت فجر کا وقت داخل ہوتا ہے، اور جب سورج نکلا ہے تو وہ ختم ہو جاتا ہے. تو دھوپ گھڑی اس طریقے سے سمت معلوم کرنے کے لیے کمپاس بھی یوز ہوتی رہی ہے، میگنیٹ تو یہ نہیں بہت پرانا ہے. اس طریقے سے رات کے وقت قطبی ستارہ، اگر آپ کو پتہ ہو جو ایک بڑا سا چمچہ جسے ہم کہتے ہیں دبے اکبر سا، جو آسمان پہ سات ستاروں سے بنتا ہے، اس کے جو فرنٹ والے دو ستارے ہیں اس کی سیدھ میں قطبی ستارہ ہے، اور اس کی لوکیشن کبھی بھی تبدیل نہیں ہوتی نارتھ اسٹار کی. کمپاس کا رخ بھی اسی طرف ہوتا ہے نارتھ ساؤتھ کے پوائنٹ آف ویو سے. نارتھ اسٹار آپ لوکیٹ کر لیں تو آپ بس نارتھ اسٹار کی طرف موو کر لیں تو آپ کے رائٹ پہ مشرق ہوگا، لیفٹ پہ مغرب ہوگا، اور پیچھے آپ کے جنوب آ جائے گا. اور یہ جو مشہور ہے نا کہ جی وہ مغرب کی طرف کعبہ ہوتا ہے، او سر مغرب طرف کعبہ سب کانٹیننٹ چ ہوتا ہے، کعبہ سے پرلے پاس ٹر جاؤ گے تو مشرق ہی کعبہ ہوتا جی. ہم نے مغرب ہی سنا نا، اور ہر طرف مغرب میں بھی نہیں ہوگا، کسی جگہ شمال میں بھی کعبہ ہوگا اور جنوب میں بھی ہوگا، یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے وہ دنیا میں لوکیشن کس جگہ پہ ہے. تو وہ ضروری نہیں کہ مغرب کے اندر ہی آپ نے جا کے رخ کرنا ہے، وہ انڈیا پاکستان کے لیے تو چلے موٹا موٹا چل جاتا ہے اس طرح کا معاملہ کہ قریب قریب بنتا ہے، لیکن یاد رکھیے گا کہ ایگزیکٹ مغرب میں قبلہ نہیں ہے ہمارے انڈیا پاکستان کا. ہاں جی، 12 ڈگری ساؤتھ کی طرف ہے، 12 ڈگری ویسٹ سے ساؤتھ کی طرف ہے، اور 14 ڈگری ہمارے جہلم کا 12 ڈگری ہے، اسلام آباد کا 14 ڈگری ہے. جس طرح اوپر جائیں گے ڈگریز کا فرق پڑے گا. ایگزیکٹ مغرب میں نہیں ہے، اور ہم نے یعنی کئی ایک مسجدیں دیکھی ان کے قبلے ہی غلط بنے ہوئے ہیں. اب ان کو بتائیں غلط ہیں، اب تو سر آپ کے پاس وہ اسمارٹ فون آ گئے ہیں، وہ بریلوی دیوبندی والے حدیث تو نہیں ہے نا، نہ وہ علمی کتابیں ہیں. ہاں علمی کتابیں ہیں،
وہ آپ کو بکش بات کریں گے، وہ آپ راک کے قبلہ دیکھ لیں تو آپ کو اکثر مساجد کے قبلے غلط ملیں گے، کیونکہ ہمارے پرانے بزرگوں نے اچھا جی مگر ایس پاس سورج غروب ہونا رکھ دے ہوتے ہیں قبلہ، لوکیٹ ہی نہیں کیا. ہمارے جیلم میں میرے خیال صرف ایک جماعت اسلامی کی مسجد ہے جس کا قبلہ صحیح ہے، باقی تو آلموسٹ سب کے قبلوں میں تھوڑا بہت فرق ہے. لیکن آپ حیرانگی ہوگی آپ کو کہ کئی پرانی مسجدیں ان کے قبلے 100% ٹھیک ہے. بادشاہی مسجد کا اگر آپ قبلہ دیکھیں نا ایگزیکٹ ہے. اس زمانے میں بھی ان کے پاس ٹیکنالوجی تھی، سال میں 2 دن ایسے آتے ہیں جب سورج ایگزیکٹ کعبے کے اوپر ہوتا ہے، اور اس وقت کسی بھی ورٹیکل چیز کا جو سایہ ہے نا وہ لکیر آپ زمین پہ کھینچ لیں وہ قبلہ رخ بنے گی، کیونکہ سورج بالکل ایگزیکٹ اوپر ہوتا ہے نا کعبے کے، تو وہ جب آپ کو یوں سایہ دے رہا ہے تو وہ قبلے کی طرف ہی ایسے بن رہا ہوگا. اس سے لوگ لوکیٹ کرتے تھے. آن لائن آپ قبلہ چیک کر سکتے ہیں گوگل پہ جا کے، وہ آپ کو یعنی باقاعدہ پوری ایک لکیر کھینچ دیں گے قبلے کی طرف کی، اور وہ بتا دیں گے جی قبلہ آپ کا اس طرف ہے. تو آپ کسی بھی مسجد کو گوگل میپ کے ذریعے چیک کر سکتے ہیں، وہ تو آپ کو فریلی اویلیبل ہے نا گوگل کا میپ، جا کے آپ اس کو سرچ کریں. آپ اس کے اوپر چلے جائیں، شاہ فیصل مسجد کے اوپر چلے جائیں، بادشاہی مسجد کے اوپر ایریل ویو پہ، وہاں جا کے وہ لائن رکھیں، وہ بتا دے گی اس کا قبلہ یہ ہے یہ ہے. میں نے ابھی کئی امریکن مسجدیں دیکھی ہیں ایگزیکٹ قبلہ رخ بنی ہوئی ہیں وہ، کیونکہ ٹیکنالوجی کو یوز کر کے بنی ہوئی ہیں. اچھا امریکہ میں اختلاف ہے قبلے کا آپ کو پتہ ہے، کیونکہ امریکہ میں بعض جگہیں ایسی ہیں جو بالکل آپ پتہ، امریکہ بالکل ہمارے دوسری طرف اپوزٹ ہے، 40,000 کلومیٹر کا یہ سرکم فرنس ہے نا، تو خانہ کعبے کی بالکل اپوزٹ سائڈ پہ امریکہ کی کچھ ریاستیں آتی ہیں. اب وہ ان کو یہ ہوتا ہے کہ ہم اس طرف سے قبلے کی طرف منہ کریں یا اس طرف کریں، تو اس میں یہ میں ایک آپ کو شرعی مسئلہ بتاتا ہوں، جس طرف سے فاصلہ کم بن رہا ہے نا آپ اس کو فالو کر لیں، وہاں یہ بھی جھگڑا چل رہا ہوتا ہے، وہ بڑا زیادہ ڈگریوں کا فرق آ رہا ہوتا ہے، وہ زمین تو ظاہر ہے گول ہے نا. تو ویسے تو قرآن پاک نے یہ مسئلہ بہت پہلے ہی حل کر دیا ہے، سورہ بقرہ میں ہے، تم نیکی یہ نہیں ہے کہ مشرق کی طرف منہ کرو یا مغرب کی طرف، تم جس طرف بھی رخ کرو گے اللہ ہی کا چہرہ پاؤ گے، ٹھیک ہے نا. الحمدللہ. اور نبی علیہ السلام نے تو یہ متھ توڑی بھی ہے، بخاری مسلم میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام فرض کے علاوہ جو نفلی نماز ہے وہ سواری کے اوپر ادا کرتے تھے، اور سواری جدھر مڑتی جاتی تھی آپ قبلے کا اہتمام نہیں کرتے تھے، فرض کے لیے آپ اہتمام کرتے تھے. تو جہاں پہ نہ پتا ہو انسان کو قبلے کا، تو وہ اس وقت دلائل کی روشنی میں اگر یہ تھوڑا سا اس کو نار سٹار کا علم ہو رات کے وقت، یا ہمارے ان ملکوں میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، ہر جگہ ہی مساجد ہیں اویلیبل ہیں، تو پتہ چل جاتا ہے قبلہ کس طرف ہے، تو اندازے سے نماز آپ اس طریقے سے آپ کو پتہ چل جائے گا. ٹرین میں بھی چلتے ہوئے آپ کو آئیڈیا ہو ہی جاتا ہے، ہمارے ان علاقوں میں کوئی پرابلم نہیں ہوتی. تھوڑا سا یعنی تفکر کرنے سے آپ قبلے کی لوکیشن کو لوکیٹ کر سکتے ہیں. البتہ آپ ٹرین میں سفر کر رہے ہیں یا جہاز میں اور آپ کو نظر آتا ہے کہ وہ تھوڑا موڑ کاٹ رہا ہے، تو آپ پھر اس اعتبار سے فرض نماز کے لیے اپنے آپ کو قبلہ رخ کر لیں جتنا ممکن ہو سکتا ہے. سعودی ایران میں تو میں نے کئی دفعہ سفر کیا، وہاں تو پیچھے نماز کے لیے جگہ بنائی ہے اور باقاعدہ وہ ایک سرخ سا ڈاٹ نظر آ رہا ہوتا ہے، اور وہ چونکہ جہاز تو زیادہ تر سیدھے ہی چل رہا ہوتا ہے، اگر تھوڑا بہت ہو تو وہ ڈاٹ ہل رہا ہوتا ہے، وہ آپ کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ قبلہ اس طرف ہے، تو نماز پڑھ سکتے ہیں. ٹرین بھی عموماً جو ہے وہ بہت کم ہی موڑ کاٹتی، زیادہ تو سیدھی چل رہی ہوتی ہے، ٹرین میں بھی کوئی ایشو نہیں ہوتا. اگر آپ اپنی گاڑی میں تو رو کے خود پڑھ لیں نماز زمین پہ اتر کے، فرض نماز ضرور ادا کریں، اور اگر بالکل نہیں رک رہی تو پھر پچھلی دفعہ میں نے بتایا تھا پھر آپ ٹرین میں بھی نماز پڑھ سکتے ہیں، وہ تو آپ کے اختیار میں نہیں ہے. تو دیکھیں میں نے کتنی مدنی پھول آپ کو دے دیے ہیں ایک سوال کے اوپر، رب المشرقین و رب المغربین. ٹھیک ہو گیا جی.